हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। मेरा नाम है दीक्षा। तो गाइज आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन बनाने वाले हैं, रिसेंटली ही मैंने वो वीडियो भी डाली थी। पीर अजमल रजा कादरी साहब का वीडियो है। इनके इतने सारे कमेंट रहते हैं वीडियोज में, हर एक वीडियो के नीचे के इनके अलग अलग बयान पे वीडियोज बनाओ। तो एक वीडियो हमें बड़ा ही खूबसूरत सा वीडियो मिला है और ये वीडियो हम साथ में देखेंगे, जिसका नाम है अल्लाह पर यकीन करके तो देखो, अल्लाह पर तवक्कुल रखो। तवक्कुल मतलब मुझे लग रहा है विश्वास हो सकता है, उर्दू वर्ड है एक्चुअली, उर्दू या अरबी वर्ड हो सकता है। तो देख लेते हैं किस तरीके से अल्लाह पे विश्वास रखना है, क्या सब चीज़ें। और ऑब्वियस है यार, जिसमें आपको यकीन है वो सबसे ऊपर जो एक शक्ति है, जिसको लोग भगवान बोलते हैं, अल्लाह बोलते हैं, कोई हर एक अलग अलग रूप में उनको देखता है। देख लें ओवरऑल वीडियो कैसा है, होपफुली आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियोज भी मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब। गाइस आज का रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। अगर आपको ईमान और यकीन हासिल हो तो फिर दुआ करें अल्लाह उस पर इस्तकामत अता फरमाए, फिर उस पर डट जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इस बात का खौफ नहीं करता कि मेरी उम्मत कमज़ोर हो जाएगी, इस बात का डर नहीं कि पैसे ख़त्म हो जाएंगे, ना ये खौफ है कि भूखी मरेगी। हुजूर किस बात का खौफ है? तो नबी पाक ने फरमाया, खौफ ये है कि इनका यकीन कमज़ोर हो जाए। सही बात है। याद रखें, अगर एतबार ना हो तो घर नहीं चलता, तो अगर अल्लाह रसूल पर यकीन कामिल ना हो तो फिर बंदा मस्जिद नहीं आ सकता, फिर उसका दीन नहीं चलता, फिर उसके लिए मुश्किल है नमाज, फिर उसके लिए मुश्किल है राह खुदा में खर्च करना। मेरे नबी पाक ने फरमाया, यूं ना कहा कर कि या अल्लाह चाहे तो दे, चाहे तो ना दे। जब मालिक से मांग तो कहा कर, या अल्लाह तुझी से मांगना है, मैं लेके उठूंगा। अरे बढ़िया। तू मुझे देगा, फरमाया जितना तेरा यकीन कामिल होगा उतना ही अल्लाह तुझे झोली भर के अता फरमाएगा। कमजोर सा मुसलमान, लड़खड़ाता सा मुसलमान देखता हूँ, करता हूँ। और ये भी ना देखा करें भाई, ईमान यकीन को इस्तकामत के दर्जे पे लें, ये ना देखा करें कि वो कैसे देगा। वो किसी वसीले का मोहताज नहीं है, वसीले को पसंद करता है, पर वसीले का मोहताज वो बगैर वसीले के भी दे देता है। हर आदमी माँ बाप के जरिए पैदा होता है, अगर पैदा करना चाहे तो जनाब ईसा को बगैर बाप के पैदा कर देता है, अगर पैदा करना चाहे तो हजरत आदम को बगैर माँ और बाप के पैदा कर देता है। जब यकीन रखें, यकीन, कुरान मजीद पढ़िए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के दरबार में खड़े हैं, चारों जानब दुश्मन ही दुश्मन है। जादूगर आ गए, उन्होंने सांप छोड़े, हजरत मूसा के हाथ में डंडा था। हजरत मूसा कहते हैं, या अल्लाह क्या करूं? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, अपना सांप फेंक दो। कहना चाहिए था ना कि या अल्लाह एक ही तो शय, इतने सांप है, बचाने के लिए डंडा है, वो फेंक दूं। डंडा फेंका जाता है, सांप को देख करके काबू किया जाता है। ये मेरा और आपका ज़ौक़ है ना, लेकिन अंबिया किराम का अंदाज मुलाहिजा कीजिए मेरे अजीजों। अल्लाह फरमाते हैं, डंडा ए मूसा डाल दे अपना आसा। पहले नहीं फरमाया कि सांप बन जाएगा, फरमाया बस तू डाल दे। मैं और आप होते हैं तो सांप सामने है, डंडा हाथ में है, हम कहेंगे अजीब बात है, यही तो दिफा की चीज है, इसी को डाल दूं तो बचूंगा कैसे? कहा डाल दो, तो हजरत मूसा ने डाल दिया। कहा मेरे रब का हुक्म है तो मेरे लिए बेहतर ही होगा। अल्लाह फरमाते हैं, जब मूसा ने डाला तो मैंने उस डंडे को, उस असा को अजदहा बना दिया। अब कभी असा भी अजदहा बने, कभी कभी छड़ी भी बहुत बड़ा अजदहा बनी है, लेकिन कुरान कहता है जनाबे मूसा ने डाला तो अल्लाह ने अजदहा। बल्कि उससे पीछे चलिए, औरतें कमजोर यकीन की होती है ना। जनाबे मूसा पैदा हुए तो अल्लाह फरमाते हैं, मैंने मूसा की माँ के दिल में बात डाली, माँ के दिल में संदूक में डाल के तो इसको दरिया में बहा दे। और भाई संदूक में कह सकते हैं ना, ऑक्सीजन कैसे जाएगी? और दरिया में बच्चे बचने के लिए डाले जाते हैं कि डूबने के लिए डाले जाते हैं? माँ के दिल में यकीन कमजोर नहीं था माँ का। अंबिया के माँ बाप मुवहद होते हैं, दीन को मानने वाले। माँ के दिल में अल्लाह ने बाप, अल्लाह कुरान में कहते, मैंने वही की, मैंने इल्का किया, मैंने बात डाली। हजरत मूसा की माँ कहती है, मैंने डाल के ना समुंदर में बेटा, मैंने समुंदर में बेटा डाल के संदूक में बंद करके रब के हवाले किया। आप फरमाते हैं, मेरे मालिक का भरोसा किया तो फिर मेरे मालिक का काम देखो, कमाल देखो। मैंने दरिया में डाला, अल्लाह ने फिरौन के घर में मेरे बेटे की परवरिश करा।
یہ یقین کہ حضرت موسیٰ کے پاس قوم آئی, قرآن پڑھیے, کہ جناب پانی چاہیے. وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ, موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا. ہم نے کہا فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشَرَةَ عَيْنًا, اپنا ڈنڈا پتھر پہ مارو. عقل والا آدمی ہوتا تو اڑ جاتا, کہتا یا اللہ پتھروں سے بھی کبھی پانی نکلا ہے؟ اضرب بعصاک الحجر, مارو پتھر پہ ڈنڈا. اللہ کے نبی نے منٹ نہیں لگایا, ٹھا کر کے ڈنڈا لگایا. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشَرَةَ عَيْنًا, اللہ فرماتے ہیں جناب موسیٰ نے ایک عصا مارا, میں نے 12 چشمے جاری کر دیے. تو لے تو اللہ کرتا ہے, اللہ کہتا ہے پڑھ نماز روزی دوں گا, کہتا ہے سوچتا ہوں. اللہ فرماتا ہے آجا مسجد میں تیرا ہو جاؤں گا, کہتا ہے دیکھتا ہوں. رب فرماتا ہے تو میرے محبوب کی غلامی کر, میں تجھے محبوب بنا لوں گا. تو کہتا ہے تھوڑا بڑا ہو کے داڑھی رکھنی ہے, ابھی سیانا ہو کے, میں ذرا سرٹیفکیٹ لے لوں اسرائیل سے کہ کتنے سالوں کے بعد آئیں گے, پھر شروع کروں گا. پروگرام بنا رہا ہے, ابھی تو ارادے میں ہے. اللہ کے پیغمبر کا ڈنڈا, اور اس سے زیادہ آگے بات ہو گئی. پیچھے فوج لگی ہوئی ہے فرعون کی, مجمع ہے, ہزاروں لاکھوں کا لشکر لے کے, تلواریں نیزے, فرعون پیچھے, آگے دریا آ گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں, اب کدھر جائیں؟ اللہ پاک نے فرمایا مارو ڈنڈا. کہاں؟ پانی پہ ڈنڈا مارو. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام پانی پہ ڈنڈا مارے تو پانی ابھرے گا, اس سے زیادہ کیا ہوگا؟ پہلے پتھر پہ ڈنڈا مروایا تو پانی نکلا, اب پانی پہ ڈنڈا مروایا. فَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ. اللہ فرماتے ہیں موسیٰ نے پانی پہ ڈنڈا مارا تو میں نے پانی میں رستے بنا دیے. ایک جگہ ڈنڈا مارا تو پانی نکل آیا, دوسری جگہ عصا مارا تو پانی خشک ہو گیا. 12 چشمے بن گئے, 12 رستے بن گئے دریا میں سے. حضرت موسیٰ علیہ السلام گزر گئے, اور اللہ فرماتے ہیں فرعون بھی آیا تو اسے میں نے غرق کر دیا, اور وہ کھڑا دیکھتا ہی رہ گیا کہ بنا کیا ہے. جب یقین کامل نصیب ہوتا ہے, اعتماد کی دولت اللہ دیتا ہے, جب انسان کو یہ انشراح صدر ہو جاتا ہے کہ میری نجات خدا کے حکم میں ہے اور رسول اللہ کے قدموں میں ہے, جب اسے یہ انشراح حاصل ہوتا ہے تو پھر نماز کا لطف آتا ہے. غور کیجئے کیا جملہ کہہ دیا میں نے. پھر اسے نماز کا پھر اسے نماز بوجھ نہیں, بلکہ نماز نہ پڑھے تو اس پر بوجھ ہوتا ہے. پھر قرآن مجید اس کی روح کا ساتھی ہو جاتا ہے. پھر عبادات, تقوی, پرہیزگاری, پھر وہ ایک سنت کے چھوٹنے پر پریشان رہتا ہے. جب یقین کی دولت نصیب ہوتی ہے, قرآن مجید فرقان حمید نے کہا ایمان لاؤ تو پھر ایمان پہ ڈٹ جاؤ, مسلمان بنو تو پھر اسلام پر. پھر یہ جو کمزوری ہے نا, یہ دیکھتے ہیں, کرتے ہیں, چلتے ہیں, ابھی کل, ابھی پرسوں, بہانے ہیلے, ابھی میں نماز شروع کرتا ہوں, دیکھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ. جب کسی نے کلمہ پڑھا تو اس پر پورا دین ضروری ہے, پورا. اب وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ تھوڑا تھوڑا کر کے آؤں گا. یقین کی دولت نعمت ہے. اللہ پاک قرآن مجید میں فرماتے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور پھر وہ اس پر ڈٹ گئے, پھر اس پر وہ کہا تو ڈٹ گئے, کھڑے ہو گئے, نہیں اللہ ہی رب ہے, اللہ ہی دینے والا, اللہ ہی مالک, اللہ ہی ہمارا رازق ہے, رب ہی ہمارا سب کچھ. جب ڈٹ گئے تو فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ, پھر میں ان کی مدد کے لیے آسمان سے فرشتوں کا نزول فرمایا کرتا ہوں. فرشتے کیا کہتے ہیں؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا, غم نہ کرنا, خوف نہ کھانا, وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, ہم تو تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس جنت کی خوشخبری دینے آئے ہیں جس کا رب نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہوا ہے. پھر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے, لیکن شرط کیا ہے کہ ایمان لائے, اور پھر ایمان پر پھر یہ نہ سوچے کہ وہ کس طرح دے گا, وہ کیسے عطا کرے گا, وہ میری مدد کس طرح کرے گا, نظام کیسے چلے. ڈٹ جائے, کہے میرے اللہ کا حکم ہے تو میں نے حلال ہی کھانا ہے, میرے رب کا حکم ہے تو میں نے تھوڑے پہ ہی گزارا کرنا ہے, میرے مالک کا حکم ہے تو میں نے اپنی جیب دیکھنی یا دوسرے کی نہیں دیکھنی, میرے رب کا حکم ہے تو میں نے اس کی اطاعت میں رہنا. جب ڈٹ جائے گا اللہ کے احکامات پر, جب ڈٹ جائے گا تو اللہ فرماتا ہے پھر میں تیری مدد کے لیے فرشتوں کا نزول کروں گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 دولتیں اگر کسی کو اللہ دے دے تو سمجھے اللہ نے اسے دنیا کی سب سے زیادہ دولت عطا فرما دی. یا رسول اللہ وہ کون کون سی چیزیں ہیں؟
فرمایا ایک جس شخص کو اللہ نے معاف کرنے کی دولت عطا کر دی, جو معاف کرنے لگ گیا, جس کی طبیعت میں درگزر آ گیا, جو معاف کرنے لگا, غلطیاں معاف کرنے لگا, جس کو ایک دولت یہ مل گئی, اور دوسرا میرے مصطفیٰ نے فرمایا جسے اللہ نے یقین کی دولت عطا فرما دی. جس کو یہ دو دولتیں مل جائیں, ایک درگزر کرنا, دوسرا رب رسول پہ یقین کامل رکھنا, اسے کائنات کی ہر شے مل گئی. میرے نبی پاک نے فرمایا جب بھی دعا مانگو خدا سے یہ دو نعمتیں مانگا کرو, عرض کیا کرو اے اللہ درگزر کی دولت عطا فرما, اے اللہ تو ہمیں یقین کی دولت عطا فرما, ایمان کی قوت اور پختگی نصیب فرما. میرے بھائی حضور نے فرمایا مانگ کے لو. کمزور ایمان والا شخص کسی کام کا نہیں ہوتا. جس آدمی کے ذہن میں شک کا بیج ایک دفعہ جنم لیتا ہے وہ آدمی تو غلام سے بدتر ہے. بے کیف سجدہ, روٹھی روٹھی سی عبادت, اس کی زندگی کیفیات سے خالی ہے. جس شخص کو پتہ چل جائے نا لوگ میرے مخالف ہیں, اس کا تو سجن رہتا ہی کوئی نہیں. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ یہاں سوچ بیٹھا ہے کہ دنیا میرے خلاف ہے, یہاں مخالفت یہاں بیٹھ گئی ہے, دو بندے باتیں کر رہے ہیں تو پریشان ہے, میرے خلاف ہی لگے ہوئے ہیں, میری بات ہو رہی ہے. کیونکہ اصل تکلیف کہاں ہے؟ اور اگر یہاں یقین کامل ہو گیا نا کہ سارے مجھ سے پیار ہی کرتے ہیں, تو پھر دو بندوں کو بات کرتا دیکھیں گے تو یہی سوچے گا میری تعریفیں کر رہے ہیں. بہت پیارا ویڈیو تھا. اس نے مطلب ایکچوئل میں سکھایا ہے اگر تمہیں پیار ہے اللہ سے تو یقین کرنا سیکھو, جو وہ بول رہے ہیں وہی سچ ہے, وہی تمہیں ماننا ہے. اگر کوسچن آنسرنگ ہو گئی تو سمجھ لو تمہارا یقین ہے ہی نہیں اوپر والے میں. بڑا پیارا ویڈیو, مطلب ویڈیو کیا ایک آڈیو کلپ چل رہی تھی, کہیں نہ کہیں تو یہ ویڈیو ہوگا ہی اوبیس ہے. بڑا ہی پیارا میوزک دھیرے دھیرے جو چل رہا تھا, بہت ایک دم سکون دینے والا تھا, بہت مزہ آئے ہے نا سن کے. بہت اچھا ذکر تھا اللہ کا پوری طریقے سے. آپ کو کیسا لگا آپ لوگ اپنا پیار کامنٹ میں دکھا سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک, اور آپ چاہتے ہیں آپ کو ایسے ریئیکشن ویڈیوز بھی ملتے رہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. آج کے ریئیکشن میں بس اتنا ہی, ملیں گے نیکسٹ اور کسی ریئیکشن میں. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے بائے گائز, سی یو گائز, ٹیک کیئر گائز.